Hey, mashallah, ladies and gentlemen. نفسی کا ماحول اپنی جگہ، سیاست کا ماحول اپنی جگہ، اس کے علاوہ پیٹرول کی بڑھتی ہوئی پرائز اپنی جگہ، نفسی لڑائی جھگڑے پریشانیاں اپنی جگہ، لیکن اس سار و قربانی کا جذبہ لیے عوام کا جم غفیر اس وقت یہاں پہ موجود ہے، اور اسلام کی سربلندی کے لیے، دین کی سربلندی کے لیے ماشاءاللہ اس وقت لوگ موجود ہیں، اور اثار و قربانی کے لیے لین دین جاری ہے، پورا پہاڑ اس وقت بھر چکا ہے، خرید و فروخت آخری دن ہے اور قربانی کی خرید و فروخت جاری و ساری ہے۔ جب بات دین کی ہو، مذہب کی ہو، تو ہر بندہ ایک ہو جاتا ہے، یہی اسلام کی اور یہی ہمارے دین کی شان ہے، سبحان اللہ۔